अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी डियर मेंबर्स, कैसे हैं आप सब? अल्लाह ताला आपके लिए आसानियाँ अता फरमाए, दुनिया और आखिरत की भलाइयाँ अता फरमाए, जन्नत का रास्ता आसान फरमाए। सब सुनने वालों को मेरा खलूस प्यार मोहब्बत दुआएं। अल्लाह सबको खुश रखे, कुरान से जोड़े रखे, आमीन। सूरतुल बकरा आयत नंबर 192 का पार्ट 2। लंबी आयत थी ना, इसलिए 2 पार्ट किए हैं। तो अल्लाह का नाम लेके शुरू करते हैं हम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बिशरह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वजअल ली वज़ीरम मिन अहली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर। आमीन या रब्बुल आलमीन। ये आयत पिछली आयत से लिंक्ड है। पिछली आयत हमने हाफ की थी, तो उसका आगे पार्ट हम करने जा रहे हैं। उसमें अल्लाह ताला में क्या बता रहे थे कि तुम भी वहां पर मस्जिद एहराम फ़ाइज़ा अफ़दतुम मिन अरफ़ाति फ़ज़्कुरुल्लाह इंदल मशअरिल हरामी। उसके आगे देखिए वज़्कुरूहु, वाव दाल जबर वज़्कुरूहु, रा यहाँ पर वाव मद्दा है। वज़्कुरूहु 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 कमा वज़्कुरूहु कमा वज़्कुरूहु कमा वज़्कुरूहु। हा को उल्टा पेश नहीं है, सीधा पेश है, इसलिए हा की एक ही हरकत रखेंगे। वज़्कुरूहु कमा वज़्कुरूहु कमा हदाकुम वज़्कुरूहु कमा हदाकुम। हदा में देखें, हा को सिंपल वाला जबर है और दाल को खड़ा जबर है। जो खड़ा जबर होता है, सिंपल जबर की निस्बत खड़े जबर की टाइमिंग ज्यादा होती है। सिंपल जब जबर है तो सिर्फ टच का टाइम एक हरकत, और अगर खड़ा जबर है तो वो 2 हरकत का टाइम होता है। कमा हदाकुम वज़्कुरूहु कमा, कमा में मीन अलिफ मद्दा है। वज़्कुरूहु कमा हदाकुम व इन में भी नून साकिन, कुन में भी नून साकिन, फिर मिन में भी नून साकिन। तो नून साकिन कितने सारे आए, इनको हमने कैसे पढ़ना है? पहले इन नून साकिन के बाद काफ है, तो हमने नून की टोटल साउंड को नोज में लेके जाना है। फिर नून के बाद फिर ता आ रहा है, तो फिर भी हमने साउंड को नोज में लेके जाना है। कैसे देखें, जैसे पिंक, लिंक, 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 ऐसे इंक, इंकुम, तुम में मीम साकिन के बाद मीम आ रहा है। दोनों मीम का आपस में इदगाम होगा और हम 2 हरकत का मीम को होल्ड करेंगे। देखें, वा इन कुंतुम मिन क़ब्लिही, मिन क़ब्लिही, अब ऑफ हैवी लेटर है, हरूफ मुस्तालिया में से है और बा कलकला है। क़ब्लिही, मिन क़ब्लिही, फिर से व इन कुंतुम मिन क़ब्लिही
وَإِن كُنتُم وَإِن كُنتُم من قبله إن كنتم من تم من قبله وَإِن كُنتم من قبله قب قوف ہے بھی اور با کلکلا قبله اور ہی کو کھڑا زیر ہے اس لیے ہی کو ہم ٹو حرکت کا ٹائم دیں گے. کھڑی حرکات کا آپ کو پتا ہے نا ٹو حرکت کا ٹائم ہوتا ہے. اوپر ہم نے پڑھا تھا وَاذْكُرُوهُ ہو کو الٹی پیش نہیں تھی اس لیے ہم نے ایک حرکت دیا تھا. اور من قبلہ اس ہی کو کھڑی حرکت ہے اور اب ہم ہی کا ٹائم دیں گے ٹو حرکت کا. من قبلہ لام زبر لا میم زیر می لامی نون دود زبر ند دود زبر الف دو مینت دو اور دود کے بعد آگے لام کو تشدید آ رہی ہے. اگر تشدید والی مد ہو تو وہ مد لازم ہوتی ہے اور اس کو 6 حرکت کا ٹائم دیتے ہیں. تو ہم نے اس مد کو 6 حرکت کا ٹائم دینا ہے. دیکھیں لامین الضالین لامین الضالین لامین الضالین. ایک دفعہ پھر پوری آیت کو پڑھ لیتے ہیں. وَاذْكُرُوهُ كَمَا هَدَاكُمْ وَإِن كُنتُم من قبله لمن الضالین. یہ آیت کا دوسرا پارٹ چھوٹا سا ہی ہے تو اس کی ٹرانسلیشن دیکھتے ہیں. وَاذْكُرُوهُ اللہ تعالیٰ آرڈر دے رہے ہیں حکم دے رہے ہیں فعل امر ہے کہ یاد کرو ہو اس کو کس کو اللہ کو. وَاذْكُرُوهُ اس کو یاد کرو کما جیسے ہداکم اس نے ہدایت دی تمہیں اس نے تمہیں جیسے اللہ نے تمہیں ذکر کرنے کی ہدایت دی یعنی جیسے اللہ نے احکام سکھائے ہیں ویسے ہی کرنے ہیں. من مانے اپنے پاس سے بنائی ہوئی چیزیں نہیں شامل کرنی اس میں. جس چیز کی اللہ نے ہدایت دی ہے اسی طرح کی عبادت کرنی ہے. کہ وہ جو اللہ کی دی ہوئی ہدایت تو مجھے مشکل لگتی ہے لیکن میں اپنے پاس سے کچھ اور چیز عبادت میں ڈال لیتی ہوں تو اس سے اللہ تعالیٰ منع کر رہے ہیں ہمیں کہ اللہ نے جو ہدایت سکھائی ہے نا جیسے اللہ نے ہدایت دی ہے حج کی ویسے ہی حج کرنا ہے. جیسے نماز کی جیسے جیسے جو چیز کی اللہ نے ہدایت دی ہے اس کو ویسے ہی کرنا ہے. وَإِن كُنتُم اور تھے اگر تم تھے من قبل ہی اس سے پہلے یعنی جب تک اللہ نے ہدایت نہیں دی تھی اس سے پہلے تم لوگ کیا تھے لامین الضالین تم گمراہ تھے تم ناواقف تھے ہدایت تھے. پہلے تم ان چیزوں سے ناواقف تھے جب تک اللہ نے ہدایت نہ دی تو اب اللہ نے تمہیں ہدایت دے دی ہے تو اب اسی طریقے سے حج کرنے کی نماز پڑھنے کی جس چیز کے طریقے کی اللہ نے جیسے جیسے ہدایت دی ہے ویسے ویسے کام کرنے ہیں. خود ساختہ طریقے ہم نے نہیں نکالنے. اللہ تعالیٰ ان ساری باتوں کو بہت اچھے طریقے سے سمجھنے اس کے ساتھ جڑے رہنے ان پر عمل کرنے اور دوسروں کو بتانے کی توفیق عطا فرمائے. اپنا خیال رکھیے اور دوسروں کو بھی انوائٹ کریں. اللہ تعالیٰ ہم سے راضی ہو. جزاکم اللہ خیرا کثیرا.